رضیت باللہ رب و بالاسلام دین و بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی و رسول الحمد رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله اعلیٰ وعلى کرین ولی و اصحاب اجماعین مولائے و مولای صلی وسلم دا امن آبادا الحبیبیکا خیر الخل کے کل ہیمی ناظرین ابھی تھوڑی دیر پہلے شیخ رشید احمد کا ایک ویڈیو کلپ مجھے دکھایا گیا جس میں سما نیوز پر انٹرویو دیتے ہوئے شیخ رشید نے یہ الفاظ بولے قرآن مجید کے لحاظ سے کہا کہ قرآن مجید میں ایک آیت ہے سارے پیغمبر مل کر بھی ایک مکھی کا پر نہ پیدا کر سکتے ہیں نہ توڑ سکتے ہیں استغفر اللہ آئے روز حکومت کے وزارا کے بیانات میں ایسی ایسی چیزیں آ رہی ہیں کفریہ کلمات توہین امیز کلمات مسلمانوں کی دل آزاری کرنے والے کلمات جس کی وجہ سے پورے معاشرے میں ایک ازترابی کیفیت پیدا ہوتی ہے اور لوگ پھر علماء کی طرف رجوع کرتے ہیں کہ اس کی شریح حیثیت کیا ہے شریح حکم کیا ہے تو اس گفتگو کے لحاظ سے سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان وزارہ کو یا چینلوں پہ بیٹھ کر تبصرے کرنے والوں کو کروانے والوں کو اپنے معاملات کی بات کرتے ہوئے کیا مجبوری ہے ان کو کہ وہ فوراً کبھی رب زلجلال کی ذات کو درمیان میں لے آتے ہیں کبھی انبیاء کرام علیہ السلام کی ذوات کو درمیان میں لے آتے ہیں اب جس موقع پر یہ جملہ بولا گیا میں نے اس کا ما قبل بھی سنا ما بعد بھی سنا تو کوئی اس گفتگو کا کوئی تک نہیں بنتا تھا کہ انبیاء کرام علیہ السلام کو بیچ میں یوں ذکر کر کے ان کے لحاظ سے اپنی طرف سے کوئی گفتگو کی جاتی گفتگو ہو رہی ہے پاکستان اور انڈیا کی یا عمران خان اور مودی کی اس موضوع پر اور درمیان میں انبیاء کرام علیہ السلام کے لحاظ سے ایک بات کی گئی اور پھر ظلم یہ ہے کہ اسے قرآنی آیت قرار دیا گیا کہ قرآن میں پیغمبروں کے لحاظ سے رب الجلال نے یہ فرمایا تو میں اس سلسلہ میں دو ٹوک الفاظ میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ تیس پارے قرآن جو امت کے پاس موجود ہے اس میں اس طرح کی کوئی ایک آیت بھی نہیں ہے کہ جس میں انبیاء کرام علیہ السلام کو رب زلجلال نے یہ کہا ہو یا ان کے بارے میں انبیاء کرام علیہم السلام کے بارے میں یہ کہا ہو کہ وہ مکھی کا پر بھی نہیں بنا سکتے اور مکھی کا پر بھی نہیں توڑ سکتے کوئی ایسی آیت نہیں ہے اب یہ جو گفتگو شیخ رشید نے اپنی طرف سے کی اور اسے ساری دنیا کے سامنے لائیو آیت قرار دیا کہ یہ قرآن میں ہے تو کتنا بڑا افطراع ہے کتنا بڑا جھوٹ ہے اور غیر قرآن کو قرآن کہنا کتنا بڑا کفر ہے کس کی مجال ہے کہ وہ جو چیز قرآن میں نہ ہو اور یہاں تو کوئی معنی مفہوم کے لحاظ سے آگے دور کی بات تو کی نہیں جا رہی واضح آیت وہ اپنی طرف سے ایسی بیان کر رہا ہے کہ جس میں انبیاء کرام علیہ السلام پیغمبروں کے بارے میں رب زلجلال نے فرمایا کہ سارے پیغمبر مل کر بھی ایک مکھی کا پر نہیں بنا سکتے تو یہ بہت بڑی دھاندلی اور مسلمانوں کے مقدس جذبات پر بہت بڑا حملہ ہے قرآن مجید میں یہ آیت تو نہیں ہے اور میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں شیخ رشید جن لوگوں کا شاگرد ہے جس نے مذہبی تعلیم اس نے بچپن سے جن لوگوں سے حاصل کی یا جن کے پاس وہ جمعہ پڑتا ہے وہ ان سے پوچھ کر بھی لائیو آئے اور میری اس گفتگو کا جواب دے یا اپنے کسی استاذ کو اس سلسلہ میں حائر کر لے پورے قرآن میں کوئی آیت ایسی نہیں ہے کہ جس آیت میں انبیاء کرام علیہ السلام کے بارے میں رب ذوالجلال نے یہ فرمایا ہو کہ نبی جو ہیں وہ مکھی کا پر بھی نہیں بنا سکتے ہاں قرآن مجید میں جس طرح کی بات شیخ رشید نے کی کہ جو قرآن میں نہیں اسے قرآن قرار دیا تو ایسے لوگوں کی مذمت ضرور قرآن مجید برحان رشید میں موجود ہے خالق کائنات جلا جلالہو قرآن مجید برحان رشید میں سورہ آل عمران کے اندر یہ ارشاد فرماتا ہے آیت نمبر ستتر ہے اور اس کا ترجمہ اگر ہم آل حضرت امام احمد رزا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ کی طرف سے پیش کریں تو شاید کوئی اعتراض کرے یہ میرے پاس جو ترجمہ ہے اشرف علی تھانوی کا ترجمہ ہے اس میں اس آیت کے تحت آیت نمبر اٹھتر جو ہے ستتر کے بعد اٹھتر وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا بے شک ان اہلِ کتاب میں سے یہود و نصارہ میں سے بازے ایسے ہیں یَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ اپنی زبانوں کو کتاب پڑھنے میں کج کرتے ہیں ٹیڑا کرتے ہیں لیتہ ثبو ہو من کتاب تاکہ تم لوگ اس ملائی ہوئی چیز کو بھی کتاب کا جز سمجھو وہ ماں ہوا من کتاب حالانکہ وہ کتاب میں نہیں ہے وہ کتاب میں نہیں ہے تو قرآن مجید برہان رشید نے جن لوگوں کی مذمت کی اور یہود کا جو ایک برا طریقہ تھا کہ وہ اس طرح کتاب پڑھتے ہیں کہ جو کتاب میں نہیں اسے کتاب میں قرار دیتے ہیں کہ یہ بھی کتاب کے اندر موجود ہے غیر کتاب کو کتاب بنا دینا اس کی مذمت کی گئی قرآن مجید برہان رشید میں جس طرح کے شیخ رشید نے یہ دھندا کیا کہ جو چیز قرآن میں نہیں ہے اسے قرآن قرار دیا اور اللہ تبارک و تعالی نے فرما و هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ کہ یہ اہل کتاب یہود و نصارہ کیا کرتے ہیں کہ اپنی گھڑی ہوئی بات کو کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے و ما ہوا منندّہ حالانکہ وہ اللہ کی طرف سے نہیں ہے جیسے اس نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے آیت میں ہے کہ پیغمبر سارے مل کے مکی کا پر بھی نہیں بنا سکتے تو یہ بات ہرگز ہرگز قرآن میں نہیں ہے انبیاء علیہ السلام کے بارے میں تو اس نے اپنی طرف سے گھڑی ہوئی بات کو قرآن کہہ دیا ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ فرماتا وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبِ وَهُمْ يَعْلَمُونَ کہ یہ لوگ جانتے ہوئے اللہ تعالیٰ پر جھوٹ بولتے ہیں اور یہ کوئی چھوٹا جرم نہیں رب زلجلال نے واضح طور پر اس جرم کی مذمت کی اور غیر قرآن کو قرآن کہنا قرار دینا یہ قرآن میں تحریف ہے ایک قسم کی کہ جو قرآن نہیں اسے قرآن بنایا جا رہا جو اللہ کا حکم نہیں اسے اللہ کا حکم بنایا جا رہا اب لاکھوں کروڑوں لوگوں نے یہ سنا ہوگا یا آگے سنیں گے تو ان کے لحاظ سے اتنی غلط بات ان کے عقائد کی طرف اس نے اپنی طرف سے انہیں پڑھانے کے لیے سکھانے کے لیے یہ بات منسوب کی اور پھر یہ امت جو امت توحید ہے اب ان کے جذبات کو جو ٹھیس پہنچی کہ انبیاء کرام علیہ السلام کے بارے میں وہ بات کی گئی جو غلط بات ہے اور پھر اسے قرآن میں قرار دیا گیا تو اب ایک عام سا بندہ ہم جیسا اس کے بارے میں کوئی اس طرح کی بات جب کی جاتی ہے تو اس کے ماننے والوں کو ٹھیس پہنچتی ہے تو رسولوں کے ماننے والے اور سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے جو آشقان ہیں محبین ہیں ان کے جذبات کو جو اس گفتگو سے ٹھیس پہنچی ہے آخر اس کا بھی تو کوئی مداوع ہونا چاہیے اگر اس ملک میں چند ہندوؤں کو کسی کی گفتگو سے ٹھیس پہنچے دل آزاری ہو تو اس وزیر سے فوراً استعفی لیا جائے تو اس ملک میں جو کروڑوں مسلمان رہتے ہیں جس بات سے مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچے اور دل آزاری ہو اس دل آزاری پر بھی مواخذہ ہونا چاہیے اگر وہاں استعفی لیا گیا ہے تو یہاں بھی استعفی لیا جا اس پر ہم تفصیلاً بات کر چکے ہیں اب یہ صورتحال جو ہے اگر شیخ رشید یا اس کا کوئی حامی کہے کہ آیت ہے تو میں خود ہی اس کی وضاحت کرتا ہوں چونکہ مجھے پتہ ہے کہ کس طرح یہ لوگ واردات کر کے جو بتوں کے بارے میں رب نے فرمایا ہے وہ نبیوں اور ولیوں پر لگا دیتے ہیں اور جو کافروں کے بارے میں رب نے فرمایا ہے وہ مومنوں پہ لگا دیتے ہیں تو بتاتے ہی نہیں اپنے شاگردوں کو کہ بات کس کی ہے قرآن کیا کہہ رہا ہے اپنی طرف سے اتنا فراڈ اور اتنا دھوکا کہ جس کے نتیجے میں پھر ایسی اگلی باتیں جو ہیں وہ سامنے آ جاتی ہیں اب اصل میں جو آیت ہے قرآن مجید برحان رشید میں اس آیت کا میں تذکرہ خود کرتا ہوں سورہ حج میں ہے خالق کائنات جل جلالہ کا فرمان مقدس ہے آیت نمبر تیہتر ہے رب زلجلال فرماتا یا ایوہ الناس دوری مثل ماسال فستم اے لوگو یہاں بھی ترجمہ میں اشرف علی تھانوی کا پیش کرتا ہوں تاکہ انہیں پورا حوصلہ رہے اشرف علی تھانوی نے ترجمہ کرتے ہوئے کہا اے لوگو ایک عجیب بات بیان کی جاتی ہے فستم عل اس کو کان لگا کر سنو وہ کیا بات ہے وہ یہ ہے ان تدعون من دون تدون جن کی بے شک جن کی تم لوگ خدا کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہو جن کی تم لوگ خدا کو چھوڑ کر من دون اللہ خدا کو چھوڑ کر تدعون عبادت کرتے ہو لئی یخلقو ز وہ ایک ادنا مکھی کو تو پیدا کر ہی نہیں سکتے ولا وج تمول گو سب کے سب کیوں نہ جمع ہو جائیں اب اس آیتِ کریمہ میں بالکل واضح ہے اگر بندے کے دل پہ مہر نہ لگی ہوئی ہو کہ یہاں ان تدعون من دون اللہ خطاب ہے مشرقین کو خطاب ہے بتوں کے پجاریوں کو خطاب ہے غیر اللہ کی جو لوگ عبادت کرتے ہیں ان لوگوں کو اور انہیں کہا گیا کہ جن بتوں کی تم عبادت کرتے ہو وہ سارے بھی اکٹھے کر لو تو لئی یخلقو اس میں ضمیر وہ ادھر راجے ہے کہ جن کی تم عبادت کرتے ہو خدا کے چھوڑ کے وہ بت وہ تمہارے معبود ہرگز مکھی کا پر بھی نہیں بنا سکتے اگرچہ وہ سارے اکٹھے ہو جائیں تو کتنا بڑا ظلم ہے کہ بت دھتکارے ہوئے ہیں اور نبی جو ہے اللہ کے پیارے ہیں تو جو بات رب نے اپنے دشمنوں کی مزمت میں کی اس کو پھیر کر رب کے پیاروں پہ لے آنا کتنا بڑا دھوکہ کتنا بڑا فراڈ اور کتنی بڑی زیادتی ہے تو ان تدعون من دون اللہ جن کی تم لوگ خدا کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہو وہ مکھی کا پر بھی نہیں بنا سکتے اگرچہ سارے اکٹھے ہو جائیں تو اب سوچنا چاہیے کہ تدعونا سے خطاب کیا نبیوں کے ماننے والوں کو ہو رہا تھا کیا صحابہ کو ہو رہا تھا یہ خطاب تھا مشرقین کو اور بات تھی مشرقین کے بتوں کی کہ جن کی تم عبادت کرتے ہو صحابہ تو رب کی عبادت کرنے والے اور یہاں اس بات کا تو کوئی شان ورود شان نزول ہے ہی نہیں کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ معاذ اللہ کسی رسول کی عبادت کرتے ہو یا کسی پیغمبر کی عبادت کرتے ہو اور ان کو سمجھانے کے لیے رب نے یہ کہا ہو کہ جن کی تم عبادت کرتے ہو یہ سارے مل کے تو ایک مکھی کا پر بھی نہیں بنا سکتے تو اس بات کا تو قرآن انکار کر رہا ہے کہ یہ رسولوں کے بارے میں آیت نہیں ہے یہ بتوں کے بارے میں ہے اور یہ مومنین کو خطاب نہیں یہ مشرقین کو خطاب ہے کہ اے مشرق جن کو تم خدا کو چھوڑ کے پوچھتے ہو عبادت کرتے ہو اشرف علی تھانوی نے بھی تدعونہ کا ترجمہ عبادت سے کیا کہ جن کی تم عبادت کرتی ہو خدا کو چھوڑ کر یہ بت یہ تمہارے جھوٹے معبود سارے اکٹھے ہو بھی جائیں یہ ایک مکھی جیسی ادنا چیز کا پر بھی نہیں بنا سکتے اب کتنی بڑی زیادتی ہے کہ جو بات قرآن نے بتوں کے بارے میں کی اسے نبیوں کے بارے میں بنا کے پیش کرنا یہ تحریف قرآن نہیں تو اور کیا ہے یہ قرآن بدلنا نہیں تو اور کیا ہے اور یہ لوگوں کے مقدس جذبات پر بجلی گرانا نہیں تو اور کیا ہے اگر اسی شیخ رشید کے کسی استاد کو اگر بت کہا جائے معبود باطل کہا جائے تو اس کے جذبات مچل اٹھیں گے کہ میرے شیخ کو میرے استاد کو جو اتنے بڑے شیخ الحدیث شیخ القرآن ہیں ان کو تم یہ کہہ رہے ہو تو جو مسلمان تمہاری گفتگو سن رہے ہیں پیغمبروں کے بارے میں اور تم پیغمبروں پر وہ فٹ کر رہے ہو جو قرآن نے بتوں پر فٹ کیا ہے بتوں کی بات بیان کی ہے تو کیا عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جذبات پر یہ بہت بڑا حملہ نہیں ہے تو اس لیے میں نے یہ ضروری سمجھا کہ اس کی وضاحت کی جائے اور اس پر میں منتظر رہوں گا کہ وہ ڈھونڈ کے مجھے بتائیں کہ کون سی آیت ہے کہ جس میں رب نے پیغمبروں کے بارے میں یہ کہا ہو کہ پیغمبروں کی اتنی حیثیت ہے کہ یہ تو مکھھی کا پر بھی نہیں بنا سکتے سورج مغرب سے تلو ہو سکتا ہے شیخ رشید یا اس کا کوئی پیشوا ایسی آیت قرآن سے نہیں دکھا سکتا اور جو اسے پڑھائی گئی ہے جس پر اس نے کہا کیونکہ وہ تو ہے فریب خوردہ جن لوگوں نے اس کو اس طرح کی باتیں کر کر کے سکھایا ہوا تھا اور اس کے ذہن میں ہے کہ میں نے تو ترجمہ قرآن میں پڑھا یہ تو قرآن میں ہے اصل تو غلطی ان کی ہے لیکن اسے سوچنا چاہیے کہ یہ کہاں پڑھتا رہا کس لوگوں کے پاس کہ آیت ہے بتوں کے بارے میں خطاب ہے کفار و مشرقین کو تو اس نے وہی آیت اتنی مقدس زوات جو انبیاء علیہم السلام کی زوات ہیں ان کے بارے میں پڑھ دی اور یہ کوئی چھوٹا شر نہیں بہت بڑا بہت بڑا یہ فتنہ ہے اور اس پر جس طرح پہلے آیت سے میں نے مضمت پیش کی اس دھندے کی ایسے ہی بخاری شریف جیسی حدیث کی کتاب کے اندر یہ ذکر موجود ہے کہ جو شخص قرآن کی آیات پڑھ کر جو بت کے خلاف ہے وہ کسی نبی یا ولی پہ لگا دے اور جو کافر کے خلاف ہے وہ کسی مومن پر لا کے فٹ کر دے تو وہ کتنا ذلیل اور گھٹیا انسان ہے اس کے بارے میں میں اپنے کسی فتوے کا ذکر نہیں کرتا صحیح بخاری شریف یہ جو دار الفکر کی چھپی ہوئی چوتھی جلد ہے اس کے اندر باب ہے چھ ہزار نو سو انتیس نمبر حدیث کے بعد جو باب امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے قائم کیا باب و قتل الخوارج والملحدین بعد اقامت الحجت علیہم یہ دو باب ہے خوارج کے قتل کا اس میں خوارج کے بارے میں صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک فرمان ذکر کیا امام بخاری نے کروڑ ہا مفتی ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے قدموں تک بھی نہیں پہنچ سکتے ان کے قدموں کو لگی ہوئی خاک تک نہیں پہنچ سکتے انہوں نے خوارج کا رد کرتے ہوئے کہ کچھ لوگ قرآن پڑھ کے واردات کرتے ہیں تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے رد کیا یہ رد یہود کا نہیں براہ راست نصارہ کا نہیں ہندوؤں سکھوں کا نہیں یہ رد جو جس کا ہے وہ ذکر کیا انہوں نے اور ہمارا اس وقت تو موضوع وہی ہے کہ آیت تھی بتوں کے بارے میں اور پڑی گئی پیغمبروں کے بارے میں آیت تھی مشرقین کے خلاف اور پڑی گئی مومنین کے لحاظ سے تو یہاں لکھا ہے کا نبن امرا خلق اللہ ان انہم انطلقو الہ آیات نزلت فی الکفار فَجَعَلُوهَا عَلَى الْمُؤْمِنِينَ امام بخاری نے لکھا کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ خوارج کو خارجی لوگ اب وہ کون ہیں نشانیوں سے پہچانے جائیں گے کہ خوارج کو ابن عمر یراہم قرار دیتے تھے ان کی رائے میں خوارج کون تھے کیا حکم ہے خوارج کا شرار خلق اللہ کہ اللہ کی ساری مخلوق سے شریر لوگ شرار شریر کی جمع ہے اور شریر اردو میں بھی بولتے شرارتی حد درجے کا شرارتی تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ خوارج جو ہیں یہ اللہ کی مخلوق میں شریر ترین لوگ ہیں کس لیے ان کا جرم کیا ہے انہم قالا انہم انطلقو ان آیات نازالت فلکفار ان کا جرم یہ ہے کہ انہیں قرآن کا ترجمہ آتا ہے اور قرآن کے علم انہیں انہوں نے حاصل کیا ہوا ہے اس علم کی غلط تشریح میں قرآن کی غلط تشریح کے لحاظ سے یہ دندہ کرتے ہیں یہ ان کا جرم ہے تب سب سے برے ہیں کہ جو آیات اتری تھیں کفار کے بارے میں نازالت فلکفار فاجا الوہمین یہ وہی آیات موڑ کے مسلمانوں کے خلاف لگا دیتے ہیں مسلمانوں پر فٹ کر دیتے ہیں جس طرح اب تم نے دیکھ لیا کہ شیخ رشید جیسا بندہ اس نے اتنے بڑے لائیو پروگرام کے اندر جو بتوں کے بارے میں تھا وہ نبیوں کے بارے میں پڑھ دیا انبیاء علیہ السلام کے بارے میں پڑھ دیا اور یہ تو اگر کے خلاف بھی بولا گیا ہوتا تو پھر بھی ابن عمر کہتے کہ ایسے لوگ تو ساری مخلوق میں شریر ہیں اور یہاں تو اس سے بھی کہیں اونچا جرم کا ارتکاب کیا گیا کہ جو بات واضح طور پر قرآن مجید میں بتوں کے خلاف ہے کہ بت مکھی کا پر بھی نہیں بنا سکتے اس نے وہ اعلانیہ قرآن قرار دے کر یہ کہہ دیا اللہ کہ یہ تو قرآن میں نبیوں پیغمبروں علیہ السلام کے بارے میں کہا گیا ہے اب یہاں یہ آیت تو نہیں کہ انبیاء علیہ السلام کے بارے میں رب نے یہ فرمایا ہو کہ سارے نبی بھی اکٹھے ہو کے ایک مکھی کا پر بھی نہیں بنا سکتے یہ نہیں ہے لیکن میں یہ دکھا سکتا ہوں قرآن سے کہ رب جو نبیوں کو شان دیتا ہے تو وہ صرف مکھی نہیں مکھی کا پاری نہیں وہ پرندہ بھی بنا لیتے ہیں پرندہ لفظ خلق کے ساتھ خلق اور پھر پرندہ ہی نہیں پر بنانا تو چھوٹی سی چیز ہے رب زلجلال کے نبی تو مردے بھی زندہ کر لیتے ہیں اللہ کے اذن سے اور یہ نہیں کہ ایک بار ان کو یہ دائمی صلاحیت اللہ کی طرف سے دے دی جاتی ہے کہ وہ رب کی قدرت کا مظہر بن جاتے ہیں اور وہ یہ کام کرتے ہیں اور رب نے ان کے ان کاموں کا قرآن میں اس لیے تذکرہ کیا ہے کہ اس کے نبیوں کی ان شانوں کا اظہار کیا جائے تاکہ بت پرستوں کو پتہ چلے کہ جس رب کے نبیوں کی یہ شان ہے اس رب کی اپنی شان کیا ہوگی جس رب کے انبیاء علیہ السلام کی اتنی قدرت ہے اس کی دی ہوئی توفیق سے اتنی طاقت ہے خود رب زلجلال کی طاقت کا عالم کیا ہوگا اس سلسلہ کے اندر قرآن مجید برحان رشید میں صرف اس وقت چونکہ اختصار سے یہ میں نے سرسری طور پر یہ چاہا کہ میں تھوڑی سی وضاحت کر دوں تو قرآن مجید برحان رشید کے تیسرے پارے میں خالقِ کائنات جلا جلالہو نے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تعارف بتایا تو اس میں یہ ہے کہ رب ضول جلال فرماتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس زمانے کے لوگوں کو یہ کہا انی قد جئتکم کم من ربکم میں میں تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک نشانی لے کے آیا ہوں جو میرے نبی ہونے کی نشانی ہے میرا معجزہ ہے وہ کیا ہے انی اخلقو میں بناتا ہوں خالہ کا جس کا معنی ہر کوئی سمجھتا ہے پیدا کرنا میں بناتا ہوں جس کا بھی ترجمہ دیکھو ادھر نبیوں کی طرف یہ بات منسوب کی جا رہی ہے کہ وہ پر نہیں بنا سکتے ادھر پورے پرندے کی بات ہو رہی ہے انی اخلقو لکم تمہارے لیے میں بناتا ہوں من تین مٹی سے کہے آتی طائر پرندے کی مورت پر فن فوقو پھر میں اس میں پھونک مارتا ہوں تو کیا ہوگا فَيَكُونُ طَيْرًا و اللَّهِ وہ پرندہ بن جائے گا بناؤں گا میں پھونک میں ماروں گا لیکن ازن الہی سے بز اللہ اور آگے کہا وہ ابر القمہ ول ابرسا و اہیل موتا کہ اتنا نفع دے سکتا ہے رب کا نبی اللہ کی اذن سے کہ مادر زاد اندھے اور کوڑ کے مریض پر ہاتھ پھیرے اس کو کا مرض دور کر دے اب یہاں رب کو تو یہ پسند ہے کہ اس کے انبیاء کی شانوں کا اظہار ہو کہ وہ اتنے اللہ کی مدد کا مذر ہیں اتنی ان کی پاور ہے اور یہاں یہ بتایا جا رہا ہے معاذ اللہ جو بتوں کی مذمت کی رب سل جلال نے اس کو نبیوں کی طرف موڑ کے اتنا بڑے جرم کا ارتکاب کیا جا رہا ہے اور پھر دیکھو اخ لوکو میں نے پیش کر دیا اور اخ لوکوں کے معنی میں وہ بات تو ضرور ثابت ہوئی جو وہ ادھر نفی کر رہے ہیں کہ سارے نبی مل کے بھی مکھی کا ایک پر بھی نہیں بنا سکتے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو لوگوں کو یہ بتا رہے تھے چیلنج کر رہے تھے کہ پر نہیں پورا پرندہ طائر پر وہ میں بناتا ہوں اللہ کی اذن سے اور پھر صرف اتنا نہیں آگے فرما وَأُحْيِ با الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ اوہ یل موتا میں زندہ کرتا ہوں الموتا میت سے نہیں صرف جمع ہے اوہ یل موتا میں مردوں کو زندہ کرتا ہوں بزن اللہ اللہ کے اذن سے اب یہاں اگر صرف یہ ہوتا مثال کے طور پر آئی المیتہ کہ میں نے ایک مردے کو زندہ کیا تو پھر بھی ان کی وہ آیت کہاں گئی کہ سارے نبی مل کے مکھی کا پر بھی نہیں بنا سکتے وہ کہتے ہیں میں نے مردہ زندہ کر دیا اور پھر یہاں ماضی نہیں ہے مزارے ہے اور مزارے میں قانون کے لحاظ سے تجدد ہوتا ہے اور پھر صرف میت نہیں موتا ہے اور موتا نہیں الموتا ہے اس کا مطلب یہ بن گیا کہ ان کا اعلان تھا کہ ایسا نہیں کہ کل تو میرے پاس یہ قوت تھی اور آج کہوں ڈیٹ ہی گزر گئی ہے تو مرداب لے کے آئے ہو اب میں کیسے زندہ کر سکتا ہوں نہیں فرما آج کرانا ہے تو آج کرا لو کل کرانا ہے تو کل کرا لو دن میں دس مردے زندہ کرانے ہیں تو دس کرا لو دس ہزار کرانے ہیں تو دس ہزار زندہ کرا لو یہ مطلب ہے اوہ موتا اور یہ اعلان رب نے کروایا تھا ان سے تو اس کا کیا مطلب تھا کہ لوگ سنیں تو آئیں زندہ کروانے کے لیے اور جب میرے نبی مردے زندہ کرے تو میری توحید کا اظہار ہو کہ ادھر جن کو وہ پوجتے ہیں ان کے بت کچھ نہیں کر سکتے اور وحدہ لا شریک کے عظیم بندے بھی کتنا کچھ کر لیتے ہیں یہ یعنی اعلان وہ کر رہے ہیں بنیادی کمپلسری چنگ اور پریچنگ کے اندر ابتدائی گفتگو میں کہ جس نے مردہ زندہ کرانا ہو لے آؤ کل کی بات نہیں ایک کی بات نہیں کہ ایک زندہ کر دیا کوٹا ختم ہو گیا موتا کرتا میں ہی ہوں واحد متکلم اپنی طرف منسوب کیا کسی کا ترجمہ پڑھ لو احیل موتا میں مردوں کو زندہ کرتا ہوں یہ نہیں کہ زندہ کیا اور اب وقت گزر گیا نہیں میں زندہ کرتا ہوں جب وہ بول رہے تھے تو اس بنیاد پر انہوں نے اعلان کیا تو رب کے نبیوں کی شان تو قرآن یہ بتاتا ہے کہ وہ مکی کا پر تو کیا وہ تو پورا بندہ زندہ کر لیتے ہیں اللہ کی دی ہوئی توفیق اور ازن سے اور بلکہ اس پر پورا مناظرہ کیا حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کے سامنے اور یہ نکتہ بھی میں بیان کرنا چاہتا ہوں خیر خواہی کے لیے کہ آج بدقسمتی سے ایک ٹولے نے اللہ کے برگزیدہ بندوں کو اولیاء کو انبیاء علیہ السلام کو بتوں کے کھاتے میں شامل کیا ہوا ہے بتوں کے زمرے میں اور اس کو سمجھتے ہیں کہ ہم توحید بیان کر رہے ہیں جبکہ قرآن مجید برحان رشید اگر پڑھیں تو رب زلجلال نے اپنے محبوبوں کو حالانکہ وہ اللہ نہیں ہے اللہ کے بندے ہیں اللہ نے ان کو بتوں میں شمار نہیں کیا اللہ نے ان کو اپنے محبوبوں میں شمار کر کے ان جب کوئی دعویٰ کیا اتنے بڑے کام کا کہ میں مردہ زندہ کرتا ہوں تو رب نے ان کی نفی نہیں کی کہ تم کون ہوتے ہو مردہ زندہ کرنے والے ان کی رب نے حمایت کی جو اللہ کے برگزیدہ بندے ہیں اور جب کسی تاغوت نے کہا رب کے دشمن نے کہا کہ میں بھی زندہ کرتا ہوں تو وہ ٹھوس ہو گیا اس کا رد کیا گیا اس کی مذمت کی گئی تو تین تین زوات ہیں ایک ہے اللہ کی دوسری ہے اللہ والوں کی اور تیسری ہے آداء اللہ اللہ کے دشمن وہ بت ہوں یا بتوں کے پجاری ہوں اب یہاں دھاندلی یہ کی گئی کہ دو کیٹاگریز شمار کی گئیں یعنی دو قسم کے طبقات ایک طرف اللہ کی ذات اور اس کے علاوہ سب کو ایک ہی کھاتے میں شمار کیا گیا جبکہ قرآن اس کے خلاف ہے اور شمار کیا گیا اب یہ کوئی الزام نہیں تم نے دیکھا کہ ایک ملک کا وزیر لائیو ایسی بات اس نے کر دی اور یہ اس نے اپنی طرف سے نہیں کی جن کے پاس پڑا اور جن سے سنا اور وہ فخر بھی کرتا ہے کہ میں فلاں شیخ القرآن کے پاس پڑھا تو یہ وہاں سے اصل میں چل کے آئی ہے اور یہ پورا وہ طبقہ اس سلسلہ میں یعنی قصور وار ہے کہ اب دیکھو میں واضح طور پر قرآن سے آیت پیش کر کے ان کے نظریے کا رد اور جو قرآن کہتا ہے اس کا اس بات کر رہا ہوں اور دعوت فکر ہے صرف یہ شیخ رشید اس کا ایک مسئلہ نہیں ایسے ہزاروں بھٹکے ہوئے جو لوگ ہیں ان کے لحاظ سے بھی اور اس ارادے سے نرم لفظوں کے ساتھ انہیں دعوت دے رہا ہوں کہ مرنے سے پہلے جو بھی تائب ہو جائے گا ایسی سوچ سے تو پھر اسے قیامت میں جو بہاریں ملیں گی اور سمجھے گا کہ میری کسی نے خیر خواہ کی تھی اور اسی وجہ سے عقیدۂ توحید سیمینار کا سلسلہ ہم نے جاری رکھا ہوا ہے تو جو اس سال بھی ان شاء اللہ تیس مارچ کو انعقاد پذیر ہوگا کہ توحید کے دلائل ہم اس میں بیان کرتے ہیں اب یہ بات جو میں ایک قانون آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں اس مختصر کلپ میں وہ یہ ہے کہ تیسرے پارے میں تیسرے پارے میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اعلان کیا نمرود کے سامنے وہ تیسرے پارے میں ذکر ہے سورہ باقرہ میں آیت نمبر دو سو اٹھاون ہے اذ قال ابراہیم ربی يُحْيِي ویت کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے یہ رب کی شانوں میں سے ایک شان ہے معیار علوہیت نہیں ہے شانوں میں سے ایک شان ہے چونکہ جو معیار علوہیت ہے وہ رب کے سوا ایک سیکنڈ بھی کسی ذات میں نہیں پایا جا سکتا اور اللہ کی جو شانیں ہیں ان کے لحاظ سے کئی شانیں ایسی ہیں کہ رب ان شانوں کا مظہر اپنے بندے کو بھی بنا دیتا ہے بلکہ کچھ تو حکم بھی ہے تخلقو بی اخلاق اللہ کہ اللہ کے اخلاق جو ہیں وہ صفات وہ خوبیاں اپنے اندر بنانے کی کوشش کرو کہ وہ بخشتا ہے تم بھی بخش دو تو اب یہاں پر قرآن مجید برہان رشید میں اس آیت کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام جو توحید کے بہت بڑے مناظر قرار پائے ہیں انہوں نے توحید بیان کرتے ہوئے رب کی شان یہ بیان کی ربی یحیی و یمید کہ میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے یہ ایک تین میں سے ایک کا ذکر آ گیا تین ذاتوں میں سے اب آگے نمرود بولا قال آنا اوہ و امید میں بھی زندہ کرتا ہوں اب لفظ یوہی کہ رب کی طرف ضمیر راجع ہے ربی اللذی یوہی میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اب یہاں زندہ کرنے کی نسبت اللہ کی طرف کی گئی اور آگے اسی پارے میں زندہ کرنے کی نسبت اللہ کے نبی اپنی طرف کر رہے ہیں اوہ موتا میں مردوں کو زندہ کرتا ہوں اللہ کے اذن سے میں زندہ کرتا ہوں اور تیسرا نمرود بولا اس نے کہا اوہ آنا اوہ و امید میں بھی زندہ کرتا ہوں اب لمبی چوڑی کوئی بحث نہیں کوئی آگے کوئی ترجمہ کوئی دور کوئی تفسیر کی بات نہیں تینوں لفظ قرآن میں ہیں اور تیسرے پارے میں ہیں ایک طرف رب کے خلیل کا فرمان ہے بشکل آیت قرآن میں کہ ربی اللہ یحی میرا رب ہے میرا رب جو ہے وہ زندہ کرتا ہے اور پھر حرطیث علیہ السلام کہتے ہیں اوہ موتا میں زندہ کرتا ہوں مردوں کو بیزن اللہ اللہ کے ازن کے ساتھ اور تیسرا رب کا دشمن ہے نمرود وہ کہتا ہے میں زندہ کرتا ہوں اب آج جو علمیہ ہے وہ یہ ہے کہ رب کے سوا سب کو ایک کھاتے میں رکھا جا رہا ہے اور قرآن کہتا ہے نہیں وہی بات جو ابراہیم علیہ السلام نے رب کے بارے میں کہی کہ وہ زندہ کرتا ہے جب رب کے نبی نے یہ کہا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے میں زندہ کرتا ہوں اللہ کی زن سے تو رب نے اسے اپنا قرآن بنایا اپنا حکم قرار دیا اور وہی بات جب نمرود نے کہی تو اللہ تعالی فرماتا ہے فبوہ تلزی کفر آگے نتیجے میں کہ یہ جھوٹا ہے یہ نہیں زندہ کر سکتا اب زندہ کرنا تین ذاتوں کی شان قرآن میں ہے ایک طرف کہ اللہ زندہ کرتا ہے دوسری طرف کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کی اذن سے زندہ کرتے ہیں اور تیسری طرف وہ نمرود وہ کہتا ہے میں زندہ کرتا ہوں تو اس بنیاد پر آج ظلم یہ ہے کہ اللہ والوں کو بتوں اور تاغوت کے کھاتے میں ڈالا جا رہا ہے جبکہ رب ثوجل علوہیت کسی کو نہیں دیتا لیکن اللہ تعالیٰ اپنی کئی صفتوں کا اپنے بندوں کو مذہر بنا دیتا ان کو مدد کا مذہر بناتا ہے وہاں سے مدد کا ظہور ہوتا ہے تو اس بنیاد پر سامین اس نقطے کو سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ یہ جو ایک دھندلی ہو رہی ہے کہ رب زلجلال جلال کے محبوبوں کو بھی من دون اللہ کہہ کر وہ بتوں کے ساتھ شمار کیا جا رہا ہے اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ اللہ نہیں ہیں اللہ کی ذات وحدہ لا شریک ہے لیکن من دون اللہ کہہ کے انہیں بتوں کے ساتھ ملا دینا قرآن اس کا انکار کر رہا ہے اگر ایسا ہوتا کہ رب کے سوا سب کا پھر ایک ہی حکم ہے تو پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب فرمایا تھا اوہ موت اب ایزن اللہ تو رب کہتا غلط کہہ رہے ہو معذ اللہ تم کیسے زندہ کر سکتے ہو لیکن اس کا رد نہیں کیا گیا بلکہ اللہ کی طرف سے اس کو حمایت کی گئی اور اتنی حمایت کے ماننا ایمان کے لیے لازم قرار دیا گیا کہ رب کے نبی بھی زندہ کرنے کا کردار اس کے ازن سے کر سکتے ہیں مگر اللہ والے کر سکتے ہیں دشمن کہے کہ میں بھی کر لیتا ہوں تو رب کہتا ہے فبوہت اللہ کفر یہ مبہوت ہو گیا کافر یہ بک بک کر رہا ہے کفر بک رہا ہے یہ نہیں زندہ کر سکتا تو اس بنیاد پر اللہ کے پیغمبروں کا معاملہ بڑا اونچا ہے اللہ کے دربار میں تو ان کے بارے میں اس طرح کی گھٹیا گفتگو جو ہے وہ ہر کیز جائز نہیں اور اس پر مواخذہ ہونا چاہیے کروڑوں مسلمانوں کے جذبات پر یہ حملہ ہوا ہے اور پھر غیر قرآن کو قرآن قرار دے کر کفر کا ارتکاب کیا گیا ہے اور جو احکام ایک بندہ جس کا ایمان لٹ جائے اس کے بعد اس پر ہیں وہ سارے لگیں گے اور پھر, پھر ساتھ یہ کہ مسلمانوں کے مقدس جذبات اور وہ ذات جو نبیوں میں بھی سب سے اعلیٰ ہے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تو سارے پیغمبروں میں تو انہیں بھی شامل کیا جا رہا ہر ہر نبی کو ذکر کر کے ان کے خلاف یہ بات کی جا رہی ہے اور پھر اسے قرآن قرار دیا جا رہا ہے تو اس لیے حد درجے کی توبہ اور حد درجے کی تجدید کئی وجوہ سے لازم آئے گی اور ہمارے نزدیک جو سزا بنتی ہے وہ تو بہت ہے لیکن حکومت جو آج دل آزاری کے مسئلے پر استیفے لے رہی ہے تو اگر چند لاکھ ہندو ہیں اس ملک میں ان کی دل آزاری پر حکومت یہ اقدام کرتی ہے سرزنش کے طور پر استیفہ لیتی ہے تو کروڑوں مسلمان جن کی دل آزاری یہاں بھی ہوئی ہے اور عالم اسلام میں اربوں کروڑوں مسلمان جو ہیں تو اس کے لحاظ سے بھی مواخذہ ضرور ہونا چاہیے اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو وآخر دعوائی و ان الحمد للہ رب العالمین